अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पॉडकास्ट स्पोर्ट्स गपशप विद जुनैद खलील नैनीताल वाला। इसके साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। हमारे साथ हमेशा की तरह मौजूद हैं ग्रुप मैनेजिंग डायरेक्टर मेडिकैम ग्रुप ऑफ कंपनीज, वेटरन क्रिकेटर एंड क्रिकेट एनालिस्ट जनाब जुनैद खलील नैनीताल वाला। सबसे पहले इनको खुशामदीद कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। थैंक यू। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम ज़रा बात करेंगे, एक तरफ तो अंडर 19 जो पाकिस्तान की क्रिकेट टीम है उसने बहुत बड़ा कारनामा किया, भारत को जो है ना वो धूल चटाई, और जो बड़े क्रिकेटर्स नहीं कर पाए, यानी हमारी जो सीनियर टीम नहीं कर पाई, वो हमारे इन नौजवान खिलाड़ियों ने करके दिखाया। बड़ी बातें की गई, लोगों ने कहा शायद सीनियर खिलाड़ी भेज दिए थे पाकिस्तान ने अंडर 19 में, लेकिन ये हमेशा से बातें की जाती हैं। इसके अलावा एक सबसे अहम बात जो थी वो ये थी कि इस टीम का मेंटोर वो खिलाड़ी था जिसके हवाले से ये बात मशहूर है कि उसने चाहे T20 वर्ल्ड कप हो या ICC टूर्नामेंट हो या अंडर 19 में परफॉर्मेंस हो, उस खिलाड़ी ने हमेशा भारत को नीचा दिखाया है और पाकिस्तान के नाम टाइटल्स किए हैं, गो कि वो बहुत तनकीद का भी निशाना बने और अपनी अंडर परफॉर्मेंस की वजह से कप्तान होते हुए, और ना सिर्फ कप्तानी उनको छोड़नी पड़ी बल्कि टीम से भी उनको बाहर किया गया। मैं बात कर रहा हूँ सरफराज अहमद की, और अब वो हमें बहुत आगे आगे नज़र आए। पूरी टीम से उन्होंने सबको मिलवाया, और जिस तरह का इस्तकबाल अंडर 19 पाकिस्तान क्रिकेट टीम का हुआ है वो वाकई देखने के काबिल था। सर क्या कहेंगे आप, अंडर 19 क्रिकेट टीम पाकिस्तान की जो वापस जब वतन वापस आई तो ऐसा इस्तकबाल हुआ कि लोग खुद परेशान हो गए कि ये कहाँ से इतने लोग आ गए एयरपोर्ट पे? Again, I think they were 100% deserved it, क्योंकि there is always a big match between Pakistan and India. कोई भी कैटेगरी हो, कोई भी लेवल हो, कहीं भी कोई चीज़ मौजूद हो, वहाँ पर इंडिया के साथ खेलना जो है ना वो बहुत ही जो है ना वो मुश्किल काम हो जाता है, क्योंकि एक उनका मीडिया बहुत स्ट्रांग है, दूसरा उनके यहाँ जो है ना वो आपका ग्राउंड के अंदर पुलिंग बहुत ज़्यादा है, मतलब उनके तमाशाई बहुत ज़्यादा जो है ना वो पार्टिसिपेट करते हैं कंपेयर टू पाकिस्तानी। और अगर हमने इस जूनियर एशिया कप में, अंडर 19 एशिया कप में देखा कि इसके अंदर बेसिकली पाकिस्तान जो है ना अपने ग्रुप मैच में इंडिया से जो है ना वन साइडेड जो है ना वो हार गया था। और इनफैक्ट इसके अंदर सबसे बड़ा जो क्वेश्चन मार्क था वो बेसिकली एक इंडियन स्टार जिस पे दे वर एक्सपेक्टिंग अ लॉट, सूर्यवंशी, जिसको जो है ना जो IPL जो है ना वो खेल चुका है और IPL के अंदर सेंचुरी जो है ना वो लगा चुका है। उसके अलावा आपका अभी वो अपना डोमेस्टिक फर्स्ट क्लास खेल रहा था, वहाँ उसने जो है ना वो सेंचुरी जो है ना वो स्कोर किया। एंड ही इज़ अ वेरी प्रॉमिसिंग जो है ना वो क्रिकेटर, और वो ऐसे लेवल के ऊपर क्रिकेट खेल कर जो है ना अंडर 19 खेलने के लिए आया था जहाँ पर पाकिस्तानी क्रिकेटर तो उसके सामने कुछ भी नहीं थे। और वहाँ पर जिस तरीके से पाकिस्तान ने जो है ना वो ख़ास तौर पे फाइनल के अंदर आके डोमिनेट किया, मिनाज ने बहुत आला जो है ना वो बैटिंग की, 172 रन जो है ना उसने जो है ना फाइनल के अंदर स्कोर किए, और साथ साथ जो है ना जिस तरीके से हमारे बॉलर्स ने जो है ना बॉलिंग कराई और सूर्यवंशी से रन नहीं बना सका, वो आई थिंक 30-40 ऑड रन के ऊपर जो है ना वो आउट हो गया, और ओवरऑल पूरा वन साइडेड जो है ना वो मैच हुआ। आई थिंक इट्स अ वेरी बिग एप्रिसिएशन फॉर आवर टीम, और ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए कि जो बेसिकली आके मीडिया के ऊपर या डिफरेंट लेवल्स के ऊपर आके ये बोलते हैं कि पाकिस्तान के पास टैलेंट नहीं है, पाकिस्तान के पास टैलेंट नहीं है तो ये कहाँ से आ गए। बिल्कुल सही कहा। अच्छा सर, सरफराज अहमद का कितना रोल समझते हैं? सरफराज को डेफिनेटली, क्योंकि स्टार पाकिस्तान के कैप्टन रहे हैं और टूर्नामेंट्स उन्होंने जीते हुए, अंडर 19 टूर्नामेंट खुद जीते उन्होंने, ICC टूर्नामेंट जीते पाकिस्तान के लिए, तो इसलिए मेंटोर का कितना हाथ होता है किसी टीम के लिए? देखिए, मेंटोर का हाथ जो है ना सिर्फ और सिर्फ जो है ना वो आपको मेंटली जो है ना वो स्ट्रांग करना होता है, आपको बेसिकली सही तरीके से जो है ना वो गाइड करना होता है। जाहिर बात है ग्राउंड में आके खुद तो खेलने से रहा, उसका काम जो है ना बिहाइंड द सीन जो है ना वो लड़कों को ये कॉन्फिडेंट दिलाना होता है कि येस यू कैन डू इट, और मोस्टली उनका यही काम होता है। अदर देन दैट ही इज़ नॉट अ कोच, वो आपको बेसिकली टेक्निक नहीं सिखा रहे, और ख़ासतौर पर सिखानी भी नहीं चाहिए, क्योंकि जब टूर्नामेंट स्टार्ट हो जाता है तो आपको वहाँ पर जो है ना कोचिंग वाले सेशन जो है ना वो बंद कर देने चाहिए, वहाँ पर सिर्फ आपको गाइडेंस की जो है ना वो ज़रूरत होती है। मेंटोर जो है ना वो बेसिकली आपको आपके अंदर जो है ना सेल्फ बिलीफ पैदा करते हैं, कॉन्फिडेंट पैदा करते हैं, अपने मुश्किल वक्त जो है ना के बारे में जिक्र करके आपको बताते हैं किस तरीके से वो सोल्यूशन लेकर आए थे। एंड आई थिंक सरफराज वाज वन ऑफ द बिगेस्ट एग्जांपल, खास तौर के ऊपर जिस तरीके से उसने आखिर में जाके जो बोला कि आपको जो है ना बेसिकली सेलिब्रेशन जो है ना वो बेसिकली इंसानों की तरह करने चाहिए। आप देयर इज ऑलवेज अ डिफरेंस बिटवीन एजुकेटेड नेशंस एंड नॉन एजुकेटेड नेशंस।
ون جو ہے نا وہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. دیکھیں اللہ میاں جو ہے نا 2 ٹائم کے اوپر آپ سے ضرور امتحان لیتے ہیں. ایک جس وقت وہ آپ کو کوئی کسی قسم کی خوشی دیں, اور اس وقت اور جس وقت آپ کو کسی قسم کا غم دیں. اسی وقت آپ کی پرسنالٹی جو ہے نا وہ بیسکلی انالائز ہوتی ہے کہ اس وقت کس طریقے سے آپ اپنے پیشنس اپنی اوقات کے اندر رہتے ہیں, اور کس طریقے سے آپ جو ہے نا سامنے والے کو ٹریٹ کرتے ہیں. That's I think one of the biggest example جو پر سرفراز نے ان کو بیسکلی لڑکوں, چھوٹے لڑکے تھے سب 19 سال کے جو ہے نا وہ لڑکے تھے, ان کے لیے کہاں یہ بات سوچنا کہ کیا صحیح ہے اور کہاں غلط ہے, اس وقت یہ سارا میسج دینا آئی تھنک واز اے بگ ڈیل. ٹھیک. اچھا سر یہ بھی بتائیے گا کہ اب یہ ٹیم ہماری جس طریقے سے اس نے پرفارم کیا, کیا سمجھتے ہیں اس میں سے کتنے لڑکے جو ہیں وہ ہماری قومی ٹیم میں آ سکتے ہیں؟ اگر یہ بڑے اسٹارز ہیں, اچھا کھیل رہے ہیں, وائی ناٹ گیو دیم اے چانس ان دا نیشنل اسکواڈ؟ دیکھیں آئی تھنک اٹس ویری ارلی. آپ کو جو ہے نا بیسکلی ان کو پورا ایک پروسیس سے گزارنا چاہیے. ان کو فرسٹ کلاس کھلانا چاہیے, ان کو ڈومیسٹک ٹورنامنٹس کھلانے چاہیے, ان کو گریڈ 2 کھلانا چاہیے. ان کے ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ جو آپ کے رائزنگ اسٹارس ہیں جنہوں نے بھی جو ہے نا وہ کپ جیتا انڈیا کو, انہوں نے بھی جو ہے نا وہ بیسکلی آئی تھنک ہرایا انہوں نے, تو ان کو بھی بیسکلی جو ہے نا مطلب بیسکلی جا کے جو ہے نا ڈومیسٹک کی طرف جو ہے نا توجہ دینی چاہیے. دیکھیں پاکستان اٹ سیلف جو ہے نا کھیلنا جو ہے نا سب لوگوں کا ڈریم ہوتا ہے, سب چاہتے ہیں کہ میں کل ہی جو ہے نا وہ پاکستان کھیلوں, بٹ پاکستان از اے بگ لیول اور اس کا لیول بھی بہت بڑا ہے. تو آپ اس لیول کے لیے پہنچنے کے لیے نا آپ کو اور قربانیاں دینی پڑتی ہیں اور ہارڈ ورک کرنا پڑتا ہے. اب آپ سوچیں کہ یہ وہ لڑکے ہیں جو ایک دم سے جا کے جو ہے نا وہ اسٹیو اسمتھ کے سامنے یا وارنر کے سامنے یا بابر اعظم کے ساتھ جا کے جو ہے نا وہ کھڑے ہو جائیں گے. دیٹس انفیئر ٹو آل آف دیم. ان کو تھوڑا سا جو ہے نا وہ ایک صحیح راستے کی طرف جو ہے نا ڈالنا چاہیے. جو صحیح راستہ جو ہے نا وہ ڈومیسٹک کرکٹ ہے. ڈومیسٹک کے اندر 2 سال 3 سال یہ پراپر طریقے سے گزاریں, 22 سال 23 سال کی عمر آئیں, 4 روزہ میچز کھیلیں, آپ کا گریڈ 2 کے 3 روزہ میچز کھیلیں, ون ڈے کپس کھیلیں, لوکل T20 جو ہے نا وہ کھیلیں. ابھی PSL آنے والا ہے, آف کورس اوپننگ ہوگی آپ کی ٹیموں کے لیے, وہاں جا کے جو ہے نا وہ کھیلیں. لیگس کے اندر کوشش کریں اپلائی کرنے کے لیے, وہاں جا کے یہ سارے رگڑے کھائیں, اینڈ دین یو کین سی کہ جی پاکستان کس طریقے سے کھیلا جاتا ہے. وہ غلطیاں نہ کریں جو اعظم خان کے ساتھ. آئیڈیل ایج کیا سمجھتے ہیں آپ کے پاکستان ٹیم میں آنے کی, کیا آئیڈیل ایج ہونی چاہیے؟ دیکھیں آئیڈیل کوئی چیز نہیں ہوتی, کوئی ایج نہیں ہوتی. دیر آر پیپل جو 30 سال کی عمر میں انہوں نے ڈیبیو کیا. آپ مصباح کی ایگزامپل دیکھ لیں کہ کتنا اس نے ڈومیسٹک کھیلا اور کس ایج کے اوپر جا کے, جہاں پر لوگ ریٹائر ہو جاتے ہیں وہاں جا کے اس نے جو ہے نا انٹرنیشنل کرکٹ کھیلنا شروع کی. سیم یہ ایگزامپل جو ہے نا وہ ینگسٹر کی حسن رضا جو ہے نا وہ ہوا کرتے تھے, 15 سال کی عمر میں انہوں نے جو ہے نا پاکستان کی طرف سے ڈیبیو کیا. مینٹلی لڑکا کتنا جو ہے نا اسٹرانگ ہونا چاہیے. مینٹلی جس دن وہ اسٹرانگ ہونا شروع ہوا, مینٹلی اسٹرانگ وہ اسی صورت میں ہوگا جس صورت میں وہ ڈفرینٹ سینیریو سے گزرے گا. فرسٹ کلاس میں دھکے کھائے گا, فرسٹ کلاس جا کے کھیلے گا, بڑے بڑے آپ کے پلیئرسوں کو جا کے جو ہے نا وہ فیس کرے گا, اچھے اور برے بالرس کو جا کے جو ہے نا وہ دیکھے گا. آئی تھنک اٹس گونا بی اے بگ چانس کہ آپ ایک دم سے ان کو انٹرنیشنل کرکٹ میں جو ہے نا ایک ایسا گہرا سمندر ہے انٹرنیشنل کرکٹ جہاں پر جو ہے نا 2 منٹ لگتے ہیں ڈوبنے کے لیے, وہاں آپ اس بیچارے بچوں کو کیوں ڈبو رہے ہیں. ٹھیک. اچھا سر یہ بھی بتائیے گا کہ اب ہم جو ہے وہ جب ریجنل کرکٹ کی بات کرتے ہیں تو اس میں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اب PCB نے بھی خاص طور پہ کراچی کی ریجنل کرکٹ پہ توجہ دینی شروع کر دی. کیا سمجھتے ہیں؟ اگین اٹس اے ویری گڈ سائن. کراچی جو ہے نا اس دفعہ سب سے بڑا کوشچن مارک بنا ہوا تھا. انفیکٹ ان کو کھیلنے کی اجازت بھی نہیں مل رہی تھی. ندیم عمر صاحب کی بڑی کوششیں ہیں کہ جنہوں نے بیسکلی ہمیں اسپیشل پرمیشن مل دلائی, اور ہم اور انفیکٹ یہی وہ رزلٹ ہے جس کی وجہ سے ہم فاتح بھی ہوئے. اور اب آئی پرسنلی تھنک صرف اور صرف کراچی میں نہیں, ایک اکیڈمی پشاور میں بننی چاہیے, ایک اکیڈمی فیصل آباد میں بننی چاہیے, ایک اکیڈمی ملتان میں بننی چاہیے. یہ وہ بیسکلی PCB کو پلان کرنا چاہیے کہ دیکھیں یہ وہ درخت ہیں, یہ اکیڈمی وہ درخت ہیں جو بیسکلی آنے والے وقتوں میں آپ کو چیلنج کرے گی کہ آپ رضوان کو کھلائیں یا نہ کھلائیں, آپ شاہین کو کھلائیں یا نہ کھلائیں. شاہین جیسے 40 جو ہے نا وہ آپ کے بیک ہینڈ کے اوپر جو ہے نا وہ بیٹھے ہوئے ہوں گے. یہ وہ فائدے ہوں گے جس وقت آپ جو ہے نا ویسے ہر شہر کے اندر ایک اکیڈمی بنانے میں, بڑے شہروں میں اکیڈمی بنانے میں کامیاب ہو جائے. اس کے بعد جو ہے نا وہ آپ کا پلان ہونا یہ چھوٹے چھوٹے شہروں میں جو ہے نا چھوٹی چھوٹی سی جو ہے نا وہ اکیڈمیز جو ہے نا وہ بنائیں. یہ وہ چیز ہیں جو بیسکلی آئندہ آنے وقتوں میں جو ہے نا وہ ہماری ضرورت بھی ہیں. آپ بیسکلی انڈیا کے اندر دیکھیں, مطلب میرے اپنے خیال کے مطابق ان کے پاس 20 سے 25 جو ہے نا وہ اکیڈمی جو ہے نا الگ الگ شہروں میں جو ہے نا بنی ہوگی. بنگلور میں پریکٹس کرتے ہیں, وہ آ کے کبھی بھی ممبئی میں آ کے پریکٹس نہیں کرتے. سیم اسی طریقے سے چنائی والے آ کے جو ہے نا وہ کلکتہ میں آ کے پریکٹس نہیں کرتے. دیر آر سو مینی opportunities for PCB کہ they can create, اور بیسکلی پاکستان کے اندر نا there are so many lovers جو بیسکلی پیسے بھی لگانے کے لیے تیار ہے جسٹ ٹو سی کہ پاکستان کے اندر کرکٹ اور کس طریقے سے جو ہے نا وہ فرنش ہوتا ہے. ٹھیک سر, مزید آپ سے گفتگو کریں گے اور یہ بھی جانیں گے کہ یہ جو قائد اعظم
ट्रॉफी जो पाकिस्तान ये कराची ने जो जीती, इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा कराची की क्रिकेट पे? कह रहे जी यंगस्टर्स की बड़ी अच्छी अच्छी खबरें आने वाली हैं एकेडमी की सूरत में, पीसीबी की तवज्जो की सूरत में। बहरहाल एक छोटा सा वक्फा लेते हैं नाज़रीन, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए स्पोर्ट्स गपशप विद जुनैद खलील नैनीताल वाला। जी नाज़रीन वेलकम बैक, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारा पॉडकास्ट स्पोर्ट्स गपशप विद जुनैद खलील नैनीताल वाला, मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। हमारे साथ वेटरन क्रिकेटर, क्रिकेट एनालिस्ट जुनैद खलील नैनीताल वाला मौजूद हैं। ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी कि जो हमारी रीजनल क्रिकेट है अब उसमें अच्छी खबरें आने वाली हैं, और ये अच्छी खबर जो है ये नौजवान खिलाड़ियों के लिए। सर क्या कहते हैं, आप खुद माशाल्लाह ओहदेदार हैं रीजनल क्रिकेट एसोसिएशन के, और अब ये कहा जा रहा है कि जो पहले ग्राउंड्स नहीं मिलते थे, सैटरडे संडे को ग्राउंड्स मिलते हैं, वो भी आप और नदीम उमर साहब जो हैं वो मेहनत करते हैं, तब जाके उन लोगों को जो रीजनल क्रिकेट एसोसिएशन वाले हैं उनको ग्राउंड मिलते हैं। क्या कहेंगे आप? देखिए ये तो बेसिकली हर साल की हर दफ़ा की जो ना यही मुश्किल है पाकिस्तान के अंदर, और ख़ासतौर पे कराची के अंदर ग्राउंड्स की जो ना बहुत लिमिटेशन है। Now I personally think कि PCB should like invest somewhere in highway, जहाँ पर वो कम से कम जो ना 100 एकड़ का एक जो ना वो प्लॉट खरीदें, और ख़रीदने के बाद उसके अंदर 15 से 20 जो ना वो ग्राउंड जो ना वो बनाए सिर्फ और सिर्फ क्रिकेट खेलने के लिए। आप फ़ायदा जो ना वो बेसिकली ये होगा कि अगेन कि आप नर्सरी है, दरख्त लगाए जा रहे हैं, क्रिकेटर्स पैदा किए जा रहे हैं, और आप चैलेंजिंग जो ना वो पोजीशन के अंदर आ जाएंगे जहां पर हर एक आदमी जो ना वो बैठकर जो ना वो इंटरनेशनल क्रिकेटर्स को जो ना वो चैलेंज कर रहा होगा। देखिए मैं एग्जैक्टली एक टाइम के ऊपर हम बोला करते थे कि यार पाकिस्तान के अंदर टैलेंट नहीं है। अंडर 19 एशिया कप के अंदर विनिंग, अगर टैलेंट नहीं होती तो हम राइजिंग स्टार में विनिंग, आपका इंटरनेशनल क्रिकेट के अंदर यंगस्टर्स के आके परफॉर्म करना। साहबजादा फरहान इज वन ऑफ द बिगेस्ट एग्जांपल, नाफे इज वन ऑफ द बिगेस्ट एग्जांपल। आप इन लड़कों की एजेस देखें और इन लोगों के गट्स देखें, ये वो लड़के हैं जो बेसिकली एक टाइम के ऊपर आके आप देखिएगा कि मतलब फकर को, बाबर आजम को, रिजवान जैसे लड़कों को जो है ना वो बेसिकली चैलेंज कर देंगे। और ये वही रीज़न है जिसकी वजह से इनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर मिला, इनको मौके मिले, इन्होंने मेहनत की, इन्होंने अपना टैलेंट दिखाया। नाफे को तो आप सोचें बांग्लादेश प्रीमियम लीग ने जो ना पाकिस्तान से पहले उसको पिक कर लिया, और वहां जाके उन्होंने जो ना आपका मौका दिया। तो आप सोचें कि एक इंटरनेशनल लीग किस तरीके से जो ना वो एक अनरिकॉग्नाइज्ड, जिसने पहले कभी फर्स्ट क्लास भी नहीं खेला ना, उसको जो ना उन्होंने मौका दिया। और ये वही चीजें होती हैं जो बेसिकली टैलेंट से जो ना वो आपको पता चलता है। पाकिस्तान में टैलेंट की कमी नहीं है, सिर्फ उनका रोड मैप सीधा करते हैं। जिस दिन हमारा रोड मैप सीधा हो जाएगा उस दिन हमारे पास 200 जो ना वो फास्ट बॉलर होंगे, 2000 जो ना स्पिन बॉलर्स होंगे, और 5000 जो ना वो आपके जो ना बैट्समैन होंगे। सर आप चूंकि रीजनल क्रिकेट के अहदेदार हैं, आपसे जानना चाहूँगा कि ये पीसीबी की जानिब से सिर्फ तकरीरें होती हैं या काम भी होते हैं? जब कोई टूर्नामेंट होता है, कुछ होता है, तो ये बड़ी बातें की जाती हैं। अभी खुर्रम नियाज़ी साहब आए हुए थे आपके रीजनल क्रिकेट एसोसिएशन के दफ्तर में, उन्होंने बड़ी ऐलानात किए। आज़म खान साहब ने कहा जी अब ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। सर ये चीज़ें वाकई इम्प्लीमेंट भी होंगी या सिर्फ बयान और ऐलान की हद तक रह जाएंगी? लेकिन पाकिस्तान में जो ना ऐलानात बहुत ज़्यादा होते हैं, इम्प्लीकेशन जो ना बहुत कम होती है। बट कराची के साथ जो ना वो ऐलानात भी कम होते हैं। तो आई थिंक दिस इज बेसिकली अ गुड साइन। चले यार किसी ने कोई ऐलान तो कर दिया। हमें बैडली जो ना इस वक्त नीड है कि हम आपका नेशनल स्टेडियम के बाहर जो हमारा पूरा आधा इंफ्रास्ट्रक्चर बना है उसको कंप्लीट करें, और एक हम हाई फाई किस्म की जो ना वो एकेडमी जो ना बनाएं, ताकि सिंध के लड़के और बलूचिस्तान के लड़के एटलीस्ट ट्रैवल करके आके यहाँ पर जो ना बेसिकली अपने आप को ग्रूम कर सकें, प्रैक्टिस कर सकें। यहाँ पर हमें जो है ना वो आपका ग्रेड ए लेवल्स के जो ना कोचेस जो है ना वो हायर करने चाहिए, जो बेसिकली एनसीए में बैठे हुए तकरीर कर रहे होते हैं, आपका बड़े बड़े एक्स क्रिकेटर। अब ये वो लोग हैं जो बेसिकली देयर आर लॉट ऑफ एक्स क्रिकेटर्स जो कराची से जिनका ताल्लुक है। सरफराज इज वन ऑफ द एग्जाम्पल, आपका यूनुस खान इज द एग्जाम्पल, राशिद लतीफ़ साहब इज द एग्जाम्पल। ये वो प्लेयर, ये वो क्रिकेटर्स है, जावेद मेहजाद साहब लेजेंड जो ना इज द एग्जाम्पल। तो ये वो लोग हैं जो बेसिकली हमारे इस एकेडमी में अंदर आके जो ना बेसिकली प्रैक्टिस करा सकते हैं, लड़कों को बता सकते हैं, उनकी करेक्शन जो ना करा सकते हैं। फॉर देम ट्रैवलिंग फ्रॉम हियर ऑल द वे लाहौर टू बेसिकली टीच देम, इट्स अ डिफिकल्ट जॉब।
تو آئی تھنک اپرچونیٹیز کریٹ ہوں گی یگسٹرس کے لیے بھی اور ہمارے سینئر کرکٹرس کے لیے بھی کہ اگر کراچی کرکٹ ایسوسیشن کسی نہ کسی طریقے سے پی سی بی کو تیار کرنے میں کامیاب ہو گیا کہ ہماری اکیڈمی جو ہے نا دوبارہ سے ریوائیو کی جا سکے. ٹھیک. اچھا سر مجھے بتائیے گا کہ آپ اور ندیم عمر صاحب مل کے اور بھی بہت سارے چیزیں اسٹیپس لے رہے ہوتے ہیں میڈی کیم کی جانب سے, اور آپ کے اور ندیم عمر کی جانب سے کیا اسٹیپس لیے جا رہے ہیں کراچی کرکٹ کے لیے؟ دیکھیں ندیم عمر صاحب نے تو بیسکلی کے سی سی کا پورا گراؤنڈ جو ہے نا وہ رینوویٹ کیا, پوری جو ہے نا وہ سسٹم اس کا جو ہے نا وہ ٹھیک کر کے دیا. اب آس بینگ اے میڈی کیم ہم نے جو ہے نا وہ بیسکلی ہائی پرفارمنس سینٹر بنایا, اور جو بیسکلی ڈیزرونگ لڑکے ہیں ان کو ہم وہاں بلا کے پریکٹس کرانا, ان کو سارا جو ہے نا ان کی کریکشنز کرانا اور ان کی جو ہے نا وہ ڈائریکشنز ٹھیک کرنا, اور جس قسم کی ضرورت ہوتی ہے اس کی ہیلپ جو ہے نا پرووائڈ کرنا. اب لڑکوں کی پر ذمہ داری ہے کہ وہ بیسکلی آپ کا دروازہ آ کے ناک کریں اور بیسکلی آ کے پریکٹس کریں. اب تھوڑا سا ہمارے لڑکے بھی تھوڑے سے قائل ہو گئے, ان کو بھی جو ہے نا وہ پرانا زمانہ ہوتا تھا بستہ اٹھائے 15 کلومیٹر جو ہے نا نکل جایا کرتے تھے, آج کا تو لڑکا 4 کلومیٹر جو ہے نا نہیں جا سکتا. تو اب ان کی محنت ہے وہ کس طریقے سے جو ہے نا مطلب بنی ہوئی فیسلٹیز کو جو ہے نا وہ اویل کرے. انفیکٹ ابھی اگر آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو قائد اعظم ٹرافی کے اندر عبداللہ لڑکے نے جو سینچری بنائی ہے, he was actually groomed in میڈیکیم ہائی پرفارمنس سینٹر. اس نے بہت پریکٹس کی ہے, میڈیکیم کے ساتھ بہت زیادہ اس نے جو ہے نا وہ کھیلا, اور اب دیکھیں اب جو ہے نا ماشاء اللہ he been recognized. اس طرح سے بہت سارے ایسے لڑکے جو ہمارے پاس سے گروم ہو کے یو ای کی جا کے جو ہے نا انٹرنیشنل کھیل کر آئے ہیں. ایگزیکٹلی there are lot of examples. ہم تو ہمارا کام بیسکلی صرف اور صرف جو ہے نا وہ بیسکس جو ہے نا وہ پرووائڈ کرنا ہے, باقی محنت کرنا اور پراپر اچیومنٹ کرنا لڑکے کا اپنا کام ہے. ہم صرف ڈائریکشن دکھا سکتے ہیں, ہم راستہ دکھا سکتے ہیں, ہم چل نہیں سکتے. ٹھیک. اچھا سر تھوڑی سی بات اس پہ بھی کرنا چاہوں گا کہ نیشنل اسٹیڈیم کی رینوویشن کی اب سیکنڈ فیز کی بات ہو رہی ہے اور اعلان بھی کیا گیا اور کام بھی اسٹارٹ کیا گیا, کیا کہیں گے آپ؟ آئی ہوپ کہ سیم اسٹیٹ آف دا آرٹ جو ہے نا اسٹیڈیم جو ہے نا رینوویٹ ہو, لوگوں کے ان اینڈ آؤٹ جو ہے نا پراپر طریقے سے ہو, پارکنگ جو ہے نا پراپر طریقے سے ڈیزائن ہو, آپ کا ویژول جو گراؤنڈ کا ہونا چاہیے وہ پراپر طریقے سے بننا چاہیے. اینڈ آئی ہوپ کہ نیشنل اسٹیڈیم بھی سیم قذافی اسٹیڈیم کی طرح جو ہے نا مطلب آرٹسٹک اور اسٹیٹ آف دا آرٹ جو ہے نا اسٹیڈیم بنے, تاکہ تماشائی واپس آئیں کراچی کے اندر جو ہے نا, کیونکہ جو مزہ پبلک کے ساتھ میچ کھیلنے میں آتا ہے وہ بیسکلی خالی اسٹیڈیم میں نہیں آتا. سر اب میں آپ سے کچھ بات کرنا چاہوں گا پی ٹی پی ایل کے حوالے سے, جو پاکستان ٹیپ بال پریمیئر لیگ ہے. ویسے کرکٹر آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا ٹیپ بال کھلاڑیوں کو مدد کرتی ہے, یا دیکھیں بالکل ڈفرینٹ گیم ہے, ہارڈ بال ہم بھی آپ بھی کھیلے ہوئے ہیں اور ٹیپ بال بھی کھیلے ہوئے, تو جو پریکٹس ہارڈ بال سے ہوتی ہے وہ ٹیپ بال سے نہیں ہو سکتی, باؤنس ڈفرینٹ ہے, چیزیں ڈفرینٹ ہے, کیا کہیں گے؟ لیکن بوتھ گیم جو نا دے ہیو لائک اے ڈفرنٹ اسٹرکچر. آپ دونوں کو ایک دوسرے سے کمپیئر نہ کریں. ٹیپ بال ہیز دیئر اون پلس پوائنٹ, اور آپ کا ہارڈ بال جو ہے نا الگ طریقے سے کھیلی جاتی ہے. ٹیپ بال کھیلی جاتی ہے آپ کا آئی اور ہینڈ کوآرڈینیشن کے ساتھ, آپ ہارڈ بال کھیلی جاتی ہے آپ کے بیسکلی پوری باڈی ایک ساتھ جو ہے نا آپ کی موو ہوتی ہے. تو وہ بالکل گیم بالکل جو نا وہ مختلف ہے, اس کو آپ بالکل اس سے میچ نہ کریں. اور دیکھیں ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے کسی بھی بہانے سے آپ کوئی بھی گیم کھیلیں وہ جو نا بیسکلی جو نا صحت مند ہوتا ہے. اور آج کل سر میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ کیا وہ ہماری ملکی کرکٹ کو ہیلپ کر سکتی ہے ٹیپ بال, یا ٹیپ بال صرف ٹیپ بال کے کھلاڑی بنائے گی اور وہ ایک تفریح کی حد تک ٹھیک ہے, لوگوں کو انگیج کرنے کی حد تک ٹھیک ہے؟ دیکھیں آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ٹیپ بال صرف اور صرف تفریح کی حد تک صحیح ہے. جس زمانے میں بچپن میں ہم ٹیپ بال کھیلا کرتے تھے وہ تفریح تھی. اب تو آپ کے انٹرنیشنل ٹورنامنٹس ہوتے ہیں, آپ کی پاکستان ٹیم جو نا شارجہ میں جا کے ریپرزینٹ کر آئی ہوئی ہے. اب تو اس کے جو ٹورنامنٹس ہیں اور اس کا انفراسٹرکچر جو ڈیزائن ہوا ہے وہ ہارڈ بال کے انفراسٹرکچر کے برابر ہوا ہے. کچھ پلیئرز ٹیپ بال کے ایسے ہیں جو ہمارے انٹرنیشنل پلیئر سے زیادہ جو نا وہ چارج کرتے ہیں کھیلنے کے لیے. تو آئی تھنک کسی بھی بہانے سے نا اسپورٹس کی ایکٹیویٹیز چلنی چاہیے, ہونی چاہیے, اور اس کو جو نا اپریشیٹ کرنا چاہیے. بٹ اگر آپ یہ بولیں کہ ٹیپ بال سے آپ کو کوئی انٹرنیشنل کرکٹر مل جائے گا تو بہت ریئر چانسز ہیں, 1 یا 2% چانسز ہوتے ہیں کہ ہارڈ بال کا پلیئر ٹیپ بال میں چلے جائے یا ٹیپ بال کا پلیئر ہارڈ بال میں چلے جائے. بٹ دیر آر ایگزامپل, حارث رؤف از ایگزامپل, بٹ اوور آل حارث رؤف کے علاوہ کوئی ایسی ایگزامپل نہیں ہے جو یہ گلی محلے میں سارے لوگ ٹیپ بال کے پلیئر ہوتے ہیں, کرکٹ کھیل رہے ہوتے ہیں. بالکل. اچھا سر کیا میسج دینا چاہیں گے؟ میں یہ بولوں گا لوگوں کو کہ بھائی آپ کھیلا کریں کوئی بھی گیم ہو. ایک زمانے میں ٹینس بڑا فیمس تھا, اس کو پیڈل نے آ کے ریپلیس کر دیا.
کرکٹ جو ہے نا وہ اٹ سیلف جو ہے نا بہت بڑا گیم ہے, ہارڈ بال کا, ٹیپ بال بھی کھیلا کریں, کوئی بھی گیم کسی بھی قسم کے کوئی کھیل ہو, وہ ایکٹیویٹی ضرور رکھا کریں. اٹس بیسکلی ریفریش یور مائنڈ, اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یو آلویز ہیو اے پازیٹیو وائب. نیگیٹو کام نہ کیا کریں, ہمیشہ جو ہے نا پازیٹیو اینگلز رکھا کریں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ سر, پروگرام کے لیے آپ نے وقت نکالا. ناظرین امید کرتے ہیں کہ آج کا یہ پوڈ کاسٹ آپ کو پسند آیا ہوگا. پروگرام کا وقت اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. مجھے بلند اقبال کو اور جنید خلیل نینی تال والا کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.